میرے نبی نے کہا اکرمو اولادکم، اپنی اولاد کو عزت دو. میرے بات دھیان سے سنو، کہ اپنی اولاد کو عزت دو تب عزت واپس آئے گی، ورنہ کبھی نہیں آئے گی. ایک صحابی ہے کہ جی میں نے اپنے بچے کو یہ گفٹ کیا ہے، یہ گفٹ کیا ہے. آپ نے کہا اور بچوں کو بھی کیا ہے؟ ہاں یہ میں نے گفٹ کیا ہے، میں آپ کے سامنے آپ کو گواہ بنانا چاہتا ہوں. تو آپ نے کہا اوروں بیٹوں کو بھی دیا ہے؟ کہا جی نہیں اوروں کو نہیں دیا. کہا میں ظلم کا ساتھی نہیں بن سکتا، چلا جا واپس، تیری اولاد میں نفرت پیدا ہو جائے گی. کسی ایک کو ترجیح دو گے، باقی میں تم زہر ڈال رہے ہو. یہ چاروں طرف بکھرے ہوئے مسائل ہیں. اور میرے نبی کیسے عزت دیتے تھے؟ آپ کی اور حضرت فاطمہ کے گھر کی دیوار ایک تھی، اور آنا جانا روس کا کام تھا. روس جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا گھر میں تشریف لاتی، میرے نبی بیٹھے ہوئے چارپائی پر، زمین پر، یا کسی موڑے پر، کرسی پر. کرسی بھی تھی میرے نبی کے گھر، بلکہ مجھے ایک حدیث بھی یاد آ گئی، آپ مسجد میں تشریف لائے تو آپ کے لیے کرسی رکھی گئی، ممبر کی وجہ کرسی رکھی. تو آپ بیٹھے نہیں رہتے تھے، آؤ بھائی فاطمہ کی آلے، اب کھڑے ہو جاتے، آپ کھڑے ہو جاتے، اور یہاں نہیں کھڑے رہتے تھے، یہ دروازہ آپ تیزی سے آگے بڑھتے، اور حضرت فاطمہ کیسے ہاتھ پکڑ لیتے تھے اور ہاتھ کا بوسہ لیتے تھے، یہاں یہاں ادھر بوسہ لیتے، اور ہاتھ پکڑے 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 پہلے بیٹی کو بٹھاتے تھے، اس کے بعد خود بیٹھتے تھے.